मेरा ख्याल में खान साहब का ना कश्मीर का पता ना हमारा आटमी प्रोग्राम का पता, चाहे वो कश्मीर कॉज हो या पाकिस्तान का एटॉमिक कुव्वत हो, तो ये शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो कायदे अवाम ने इनका बुनियाद रखा। कायदे अवाम कहता था कि मैं अपना नींद में भी कश्मीर के बारे में गलती नहीं कर सकता, और ऐसे लगता है कि अगर हमारा वज़ीर आज़म जागा हुआ है, पूरा होश में तकरीर कर रहा है, कश्मीर पे ही कर रहा है, तो उस कश्मीर के वो ज़रूर कश्मीर की तकरीर में वो ज़रूर गलती ही करेगा। आपको याद होगा कि पहले ही जब हमला हुआ था कश्मीर पे, सबसे बड़ा तारीख़ में सबसे बड़ा जो मोदी ने मकबूजा कश्मीर पे हमला किया था, तो हमारा वज़ीर आज़म खड़ा होकर कहता है कि मैं क्या करूं। उससे पहले यही मोदी इलेक्शन लड़ रहा है, तो वो कहता है कि मोदी जीतेगा तो कश्मीर का मसला हल हो जाएगा। अब वो कह रहा है कश्मीर का मसला हल करो और मुझे अपने जो आतमी पावर है, जो न्यूक्लियर वेपन्स है, उनका भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा। मैं समझता हूँ कि खान साहब सिक्योरिटी रिस्क बन चुका है। कश्मीर पे उसका पॉलिसी पाकिस्तान के लिए सिक्योरिटी रिस्क है। उसका जो स्टेटमेंट है एटॉमिक वेपन्स के लिए, वो पाकिस्तान के लिए सिक्योरिटी रिस्क बन चुका है। अब खान साहब के सहूलतकारों को ये कब पहचाना जाएगा? खान साहब के सहूलतकारों को ये कब पता लग जाएगा कि चाहे वो अफ़गानिस्तान का इशू हो, चाहे वो ओसामा बिन लादेन का इशू हो, चाहे वो कश्मीर का इशू हो, चाहे हमारा एटॉमिक पावर का इशू हो, खान साहब सिक्योरिटी रिस्क है और उसको जाना पड़ेगा। पाकिस्तान में शुरू हुआ है, बहुत ख़तरनाक एक सिलसिला है, और हमें हमेशा विक्टिम के साथ देना चाहिए, और जो क्राइम परपेचुएट करते हैं उनके लिए बहाना नहीं बनाना चाहिए। और ख़ान साहब का वो ऐसे ओहदा पे बैठा हुआ है जहाँ उसने अपना लब और लहजा और अल्फाज को बड़ा सोच समझ के चूज़ करना चाहिए। जब वो इस तरीके से बात करेंगे तो ये पैगाम हमारे मुआशरे में जाएगा कि वो जिसके साथ नाइंसाफ़ी और ज़्यादती हो रहा है उनका कसूर है, और जो नाइंसाफ़ी कर रहा है, तो ज़्यादती कर रहा है, अब उनके लिए बहाना बना रहे हैं। हम बिल्कुल समझते हैं कि इस्लाम हमें सिखाते हैं, हमारा सकाफ़त, हमारा कल्चर हमें सिखाते हैं कपड़े कैसे पहनना है, पर्दा कैसे करना है, लेकिन इसका कोई ताल्लुक़ नहीं है रेप के साथ, कोई ताल्लुक़ नहीं है ज़्यादती के साथ। और जिस तरीके से आपने देखा है, आपके पास रिपोर्ट्स हैं, मैं भी खुद ह्यूमन राइट्स कमेटी का चेयरमैन हूँ, बच्चे से लेके बुज़ुर्ग लोगों तक बहुत से ख़तरनाक अफसोसनाक ऐसे इंसिडेंट्स हैं, और हमें अपना कल्चर को, अपना लैंग्वेज को रिव्यू करना पड़ेगा कि हमें जो विक्टिम्स हैं, ख़ास तौर में उनमें से सबसे ज़्यादा औरतें होते हैं, उनके लिए हमारा सोसाइटी को स्टांस लेना पड़ेगा। और कपड़े से कोई ताल्लुक़ नहीं, ड्रेस से कोई ताल्लुक़ नहीं, जिसने ज़्यादती किया, जिसने जुल्म किया, उनके बारे में हमारा कानून, हमारा रवैया सेम होना चाहिए, क्रॉस द बोर्ड होना चाहिए, और किसी को इस किस्म का बहाना नहीं मिलेगा। आज कैबिनेट ने सर आज ये मंजूरी दी है कि मोटरवेज और हाईवेज जो है उनको गिरवी रखने का उन्होंने मंजूरी दी है। सर इस पे आप क्या मतलब मंजूरी दी है? सर आज़म सर इमरान खान की ज़ेर सदारत काबीना का इजलास सुकूक बॉन्ड्स सर जो है ना, पहले जैसे एयर मोटरवे दिए गए थे, अब दोबारा देने जा रहे हैं सर, वो गिरवी रखने का उन्होंने मंजूरी दी। मुल्क के इदारे गिरवी रखने की। जिस तरीके से जो भी आप उठा के देखें, खान साहब के आने से पहले उनका हालात क्या था, उनका पोजीशन क्या था, उनका बजट बुक्स क्या कह रहे थे, और अब वो क्या कह रहे हैं। हम समझते हैं कि ये मंसूबा नाकाम सिर्फ इसलिए रहेगा कि इमरान खान की हुकूमत जहाँ भी उन्होंने हाथ लगाया है, उन्होंने सिचुएशन को उठाना है, दे मेड इट वर्स नॉट बेटर। चेयरमैन साहब, पहले इमरान खान साहब ने असेंबली में ओसामा बिन लादेन को शहीद करार दिया, उसके बाद शाह महमूद कुरैशी साहब उस बात पे बात करने से इज्तनाब करते हैं, तो आप क्या समझते हैं कि हुकूमत एक दहशतगर्द जिसके हम समझते हैं कि ये हुकूमत बुज़दिल हुकूमत है। इमरान तो आज से नहीं, पहले दिन से बुज़दिल था। वो कभी किसी दहशतगर्द को दहशतगर्द कहने को तैयार ही नहीं था। चाहे वो APS आर्मी पब्लिक स्कूल के वाक़े में पाकिस्तान के नौजवान बच्चे को स्कूल में बेदर्दी से कत्ल करते हैं, उस महसूद को दहशतगर्द कहने को तैयार नहीं है। अगर ओसामा बिन लादेन, जो कि ऑब्वियसली दुनिया भर में उसका एक जाम है, लेकिन पाकिस्तान में उन्होंने क्या क्या हरकतें की हैं, क्या वो आज हुकूमत में है? उनको पता नहीं है कि 1993 में उन्होंने रमज़ी यूसुफ के थ्रू इसी मुल्क का वज़ीर आज़म पर हमले करने की कोशिश की थी? क्या उनको पता नहीं है कि 1994 में उन्होंने एक इस्लामिक कू करने की कोशिश की थी? क्या उनको पता नहीं है कि उन्होंने दहशतगर्दी करवाने के लिए
دنیا بھر میں کروانے کے لیے اور پاکستان میں کروانے کے لیے کردار ادا کیا تھا. کیا اس کو پتہ نہیں ہے کہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو کے قتل کیس میں کافی الزامات اسی کے طرف چلے جاتا ہے؟ اگر اسامہ بن لادن دہشت گرد نہیں ہے تو دہشت گرد کون ہے؟ اسامہ بن لادن دہشت گردوں کے لیے ایک پوسٹر بوائے ہے. اس نے یہ دہشت گردی کا نظام شروع کیا. جتنا بدنامی اسامہ بن لادن نے اسلام کے نام کو دلوایا کسی اور نے پاکستان اسلامی تاریخ میں کسی اور نے اتنا بدنامی نہیں کی. اور جہاں ہر پاکستانی کا فرض ہے، ہر مسلمان کا فرض ہے اس وائلنس کو، اس دہشت گردی کو رد کرنا، ریجیکٹ کرنا، کال آؤٹ کرنا، پکارنا، کہنا کہ تو یہ دہشت گرد تھا، یہ اس کا روایت دہشت گردی ہے اور یہ اسلام کا نمائندگی نہیں کرتے ہیں. اسلام ایک پرامن مذہب ہے. اسلام پیس کی بات کرتے ہیں. ہم ہر کسی سے ملتے تو سلام کہہ کے ملتے ہیں. عمران خان کو اپنا پالیسی کو ریویو کرنا پڑے گا. ویسے ہی پاکستان کو غلط طریقے سے دنیا بھر میں پیش کیا جاتا ہے اور اگر ہمارا اپنا ہی وزیر خارجہ انٹرنیشنل شوز پہ جا کے اسامہ بن لادن کے بارے میں صحیح طریقے سے بات تک نہیں کر سکتا تو وہ پاکستان کی فارن پالیسی پہ اثر ہوگا. اس وقت جب پوری دنیا افغانستان کی طرف دیکھ رہے ہیں، ہمارے مخالف بہانے ڈھونڈ رہے ہیں کہ ہم پاکستان پہ الزام کیسے لگائیں، پاکستان پہ کمپلینٹ کیسے کریں، پاکستان کو غلط کیسے ثابت کرے، جب ہمارا اپنا وزیر اعظم ہاؤس آف دا فلور پہ کھڑے ہو کر کہتا ہے کہ وہ اسامہ بن لادن جس کی وجہ سے میرا ملک، میرا پڑوسی ملک تباہ ہو چکے ہیں، وہ شہید. جب ہمارا وزیر خارجہ ٹی وی پہ جا کر کہتا ہے کہ آپ پاکستان مسلم امہ کے مسلم بچوں کو بھی قتل کر سکتے ہو، آپ بے دردی سے دوسرے ممالک سے انیسنٹ شہری کو قتل کر سکتے ہو، آپ تعلیمی اداروں کو، صحت کے اداروں کو، بچوں کو، خواتین کے تعلیم کے نظام پہ حملہ کر سکتے ہیں، اسلام کے نام کو استعمال کر کے اپنے سیاسی مقاصد کے لیے کام کر سکتے ہو. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ریاست کا ناکامی ہے. عمران کو معافی مانگنا چاہیے، شاہ محمود قریشی کو معافی مانگنا چاہیے، ہر ان وکٹم سے جو اس دہشت گردی کے وکٹم رہے، اور صاف کہنا چاہیے کہ کل اگر کوئی اور اسامہ بن لادن کی سیاست کرنے کی کوشش کرے، کہ دہشت گردی کی کرنے کی کوشش کرے، پاکستان بالکل اجازت نہیں دیں گے کہ وہ ہماری طرف کوئی کام کرے یا کسی اور کی طرف. چیئرمین صاحب، آزاد کشمیر میں الیکشن ہونے کو ہیں، آپ آزاد کشمیر میں کتنے پیپلز پارٹی کے حوالے سے پر امید ہیں اور ووٹر کب جا کے آپ باقاعدہ کمپین کریں گے؟ اور انشاءاللہ ہم جلد ہی خود بھی پہنچیں گے یہ کیمپین چلانے کے لیے. اب تک جو رسپانس ملا ہے وہ تو بہت ہی فینٹاسٹک ہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے ہر ڈسٹرکٹ میں ہر کینڈیڈیٹ کے لیے جس طریقے سے ہمارے جلوس، جلسے، ریلی، عوام کا شمولیت پاکستان پیپلز پارٹی میں ہو رہا ہے تو صاف نظر آ رہا ہے کہ کشمیر کے عوام کے لیے ایک ہی آپشن ہے، ایک ہی جماعت ہے جو کشمیر کے عوام ٹرسٹ کرتے ہیں کہ یہ کشمیر کے مسئلے سنبھال سکتے ہیں، کشمیر کے عوام کے مسئلے سنبھال سکتے ہیں. امن کا وقت ہو، جنگ کا وقت ہو تو پاکستان پیپلز پارٹی اگر ہوگا تو وہ کشمیر پہ کبھی سودا نہیں کر سکتے اور وہ ٹرسٹ نہیں کرتے. وہ ٹرسٹ نہیں کرتے حکومت وقت کو، وہ ٹرسٹ نہیں کرتے ماضی کے حکومتوں کو. اگر وہ ٹرسٹ کرتے ہیں تو وہ قائد عوام کا پاکستان پیپلز پارٹی ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ صاف و شفاف الیکشنز ہوں گے تو پاکستان پیپلز پارٹی ماضی سے بہتر وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ کشمیر کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے تو ہمارے جو نیوکلیر ویپنز ہیں ان کی ضرورت نہیں، تو کیا پاکستان اپنے نیوکلیر ویپنز کے حوالے سے پالیسی واپس لے گا؟ میرا خیال میں خان صاحب کا نہ کشمیر کا پتہ، نہ ہمارا ایٹمی پروگرام کا پتہ. چاہے وہ کشمیر کاز ہو یا پاکستان کا اٹامک قوت ہو، تو یہ شہید ذوالفقار علی بھٹو قائد عوام نے ان کا بنیاد رکھا. قائد عوام کہتا تھا کہ میں اپنا نیند میں بھی کشمیر کے بارے میں غلطی نہیں کر سکتا. اور ایسے لگتا ہے کہ اگر ہمارا وزیر اعظم جاگا ہوا ہے، پورا ہوش میں تقریر کر رہا ہے، کشمیر پہ ہی کر رہا ہے، تو اس کشمیر کی تقریر میں وہ ضرور غلطی ہی کرے گا. آپ کو یاد ہوگا کہ پہلے ہی جب حملہ ہوا تھا کشمیر پہ، سب سے بڑا تاریخ میں سب سے بڑا جو مودی نے مقبوضہ کشمیر پہ حملہ کیا تھا، تو ہمارا وزیر اعظم کھڑا ہو کر کہتا ہے کہ میں کیا کروں. اس سے پہلے یہی مودی الیکشن لڑ رہا ہے تو وہ کہتا ہے کہ مودی جیتے گا تو کشمیر کا مسئلہ حل ہو جائے گا. اب وہ کہہ رہا ہے کشمیر کا مسئلہ حل کرو اور مجھے اپنے جو آتمی پاور ہے، جو نیوکلیر ویپنز ہیں، ان کا بھی ضرورت نہیں پڑے گا. میں سمجھتا ہوں کہ خان صاحب سیکیورٹی رسک بن چکا ہے. کشمیر پہ اس کا پالیسی پاکستان کے لیے سیکیورٹی رسک ہے.
اس کا جو اسٹیٹمنٹ ہے اٹامک ویپنس کے لیے وہ پاکستان کے لیے سیکیورٹی رسک بن چکا ہے. اب خان صاحب کے سہولت کاروں کو یہ کب پہچانا جائے گا؟ خان صاحب کے سہولت کاروں کو یہ کب پتہ لگ جائے گا کہ چاہے وہ افغانستان کا ایشو ہو، چاہے وہ اسامہ بن لادن کا ایشو ہو، چاہے وہ کشمیر کا ایشو ہو، چاہے ہمارا اٹامک پاور کا ایشو ہو، خان صاحب سیکیورٹی رسک ہے اور اس کو جانا پڑے گا. چھوٹی سی بات انتخابی اصلاحات کی کسی سر بلائی جا رہی ہے اس میں پاکستان